अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। बुरहन मुंबई महानगर पालिका के वीटीसी क्लास में मैं आप तमाम ही बच्चों का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं। आइए हम अपने लेसन की तरफ बढ़ते हैं। तुम प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों के सामने आज फिर हाजिर हुआ हूँ एक नया सबक लेकर। हमारा सबक है जमात शशुम का मजमून जोग्राफिया और सबक का नाम है हमारा इंसानी पेशे। आज हम इस सबक में इंसान कौन कौन से काम करता है, इन से मुताल्लिक मालूमात हासिल करेंगे। उन कामों की सूरत कैसी है, उन कामों को कौन से काम कहते हैं, ये तमाम मालूमात इस सबक में हमें हासिल होगी। आइए अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं। तस्वीर यहाँ पर दो दी गई है और तस्वीरों का नाम है अलिफ और बे। यहाँ मैं आपसे पूछता हूँ कि तस्वीर अलिफ में आप लोगों को क्या दिखाई दे रहा है। तो आप कह सकते हो कि तस्वीर अलिफ में गाय भैंस वगैरह जो है तो दिखाई दे रहा है, और वो क्या कर रहे हैं, वो लोग चारा जो है, जो घास फूस होती है, उसे जो है तो ज़मीन से खा रहे हैं। इसी तरह तस्वीर बे में क्या हो रहा है, तो तस्वीर बे में हम बोल सकते हैं कि तस्वीर बे में एक औरत जो है गाय का दूध निकाल रही है ना। तो तस्वीर अलीफ और तस्वीर बी में एक में जो है तो गाय घास फूस खा रही है, गाय भैंस, और दूसरे में गाय का जो है तो दूध निकाला जा रहा है। इसी तरह हम दूसरी तस्वीर में देखते हैं। यहाँ हम देखेंगे कि तस्वीर जीम और तस्वीर दाल दी गई है। दो तस्वीर यहाँ पर दिखाई दे रही है। इनमें एक में जो है तो दूध भरा हुआ है केन में, और पीछे एक आदमी साइकिल रखी हुई है, उसके ऊपर केन रखा हुआ है, और यहाँ पर जो है तो वो लाया है दूध, और यहाँ पर दूध जो है तो जमा किया जा रहा है। इसी तरह एक बड़ा सा ट्रक खड़ा है, उस ट्रक के अंदर दूध जमा हुआ दिखाई दे रहा है। मिल्क लिखा हुआ है, यानी इसके अंदर बहुत सारा दूध होगा। इसका मतलब ये हुआ कि दूध लाया गया यहाँ पर अलग अलग जगहों से, एक जगह जमा किया गया और उसे ट्रक में जो है तो अब डाल दिया गया है। आगे तस्वीर और है, हम देखते हैं अभी क्या होता है। इससे पहले वाली तस्वीर में हमने देखा था कि दूध जो है वो टैंकर में भरा है। अब वो टैंकर कहाँ जा रहा है, हो सकता है वो टैंकर यहाँ आया होगा। अब यहाँ पर जो तस्वीर है और तस्वीर वाव, इन तस्वीर में जो है तो आप लोग देख सकते हैं कौन से अमल हो रहे हैं। पहला हम तस्वीर देखेंगे तस्वीर है में। इसमें जो है तो कुछ कीमियाई अमल के ज़रिए कुछ चीज़ें जो है तो बनाने का काम हो रहा है। अब वो कौन सा अमल हो रहा होगा और इसमें कौन सी चीज़ें जो है तो आपको नज़र आ रही हैं, कौन सी चीज़ें जो है तो तैयार हुई होगी, ये आप लोग देख सकते हैं कि एक आदमी जो है तो कुछ चीज़ें तैयार कर रहा है। उसके बाद तस्वीर वाव में वही तमाम चीज़ें जो तैयार हुई है दूध से, वो एक दुकान पर आई है, एक शॉप पर आई है, और आप लोग इसमें से कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ दूध की, बटर की और मुख्तलिफ दही वगैरह की सब बॉटलें रखी हुई दिखाई दे रही हैं। एक आदमी जो है तो वहाँ पर दुकान पर खड़ा है। हम दुकान से बहुत सारा सामान लेते हैं। अब यहाँ पर ये समझना हमें आगे ज़रूरी है कि दूध और दूध से बनने वाली अशिया में बुनियादी फ़र्क क्या होगा। जो
दूध होगा और दूध से बनी हुई चीज़ें होगी, उनमें फ़र्क क्या होगा? क्या दूध की तरह ये अशिया भी जल्द ख़राब हो जाएगी? यानी जो चीज़ें दूध से बनी हैं, क्या वो भी जैसे दूध ख़राब हो जाता है जल्दी, वैसे ही ये चीज़ें भी ख़राब हो जाएगी क्या? ये तमाम चीज़ें जो है तो हम आगे देखने वाले हैं। यहाँ पर जो तमाम तस्वीरें थी इकट्ठा कर दी गई है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, तस्वीर एक में गाय जो है तो चारा खा रही है, दो में जो है तो दूध निकाला गया, फिर दूध को जो है तो जमा किया गया, फिर दूध को एक ट्रक में भरकर उसकी आमद और रफ्त की गई, उसे अलग अलग जगहों पर पहुंचाया गया। फिर दूध पर मुख्तलिफ काम किए गए, उनसे मुख्तलिफ चीज़ें बनाई गई, जैसे दूध, घी, मक्खन, श्रीखंड, पनीर, दूध का पाउडर वगैरह। मुख्तलिफ चीज़ें बनाने के बाद इन्हें फ़रोख्त करने के लिए जो है तो एक दुकान पर लाया गया। इसके लिए मुख्तलिफ सतहों पर जो है तो काम किए गए दूध के ऊपर। ये तमाम काम इंसान अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करता है ना। ये तमाम काम जो जितने दिए हुए हैं यहाँ पर 6 काम, ये तमाम काम जो है तो इंसान अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करता है, कि उसकी ज़रूरतें पूरा हो, उसे पैसा मिले, है ना। ये तमाम काम जो है तो वो अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करता है। कामों के इन मुख्तलिफ तरीक़ों से हासिल शुदा चीज़ों की बुनियाद पर हम इनको दर्जा बंदी कर सकते हैं कि ये कौन सा काम है। आगे हम वो दर्जा बंदी करने वाले हैं, और दर्जा वाला तमाम तस्वीर देखकर आप लोगों को कुछ सवालात के जवाबात भी जो है तो देना है, सोचना है कि इनका सवाल के जवाब जो है तो क्या होंगे। पहला तो, दर्ज बाला में से कौन सा अमल इंसान ने कुदरत से चीज़ें हासिल करने के लिए किया है? कौन सा अमल जो है इसमें इंसान ने कुदरत से वो चीज़ें हासिल करने के लिए किया है, और इस अमल से कौन सी पैदावार हासिल हुई है? इंसान इस पैदावार को कितने अरसे तक इस्तेमाल कर सकता है? किस तस्वीर में कुदरत से हासिल पैदावार को जमा किया जा रहा है ना। और आगे है, इस अमल से दूध वाले को कौन सी खिदमत दस्तयाब हुई? दूध कहाँ से ले जाया जा रहा है? दूध पर अगला अमल कौन सा हो रहा है? दूध की कौन सी अशिया दिखाई दे रही है? इन अशिया की जांच कौन कर रहा होगा? दुकानदार इन अशिया का क्या करता है, यानी चीज़ों का? इनमें से ख़राब ना होने वाली अशिया और ख़राब होने वाली अशिया कौन सी है? क्या दूध की कीमत और वज़न और इससे बनी हुई अशिया की कीमत एक जैसी होती है? ये तमाम जो है तो सवालात आपके ज़हन में हो गए। पहला तो हम देखेंगे कि ये जो चीज़ें हैं तमाम, ये कुदरती ही चीज़ें हैं। घास फूस जो है तो कुदरती चीज़ है, इसे जो है तो हासिल किया जाता है। फिर इससे दूध निकाल कर, जो दूध गाय से दूध निकाला जाता है, फिर दूध को बताया हूँ मैं, इससे पहले जमा किया जाता है, फिर ट्रक में भरकर उसे दुकानों दूसरी जगहों पर पहुँचाया जाता है। इनसे मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाई जाती है, इन्हें दुकानों पर रखा जाता है। लेकिन क्या दुकानों पर जो चीज़ें तैयार होती है उनकी कीमत एक जैसी होती है? ये हमें समझने की ज़रूरत है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम आगे देखते हैं कि क्या इनकी जो कीमतें हैं वो एक जैसी होती है क्या, ये देखना है हमें। यहाँ लिखा हुआ आप लोग भी पढ़ सकते हैं कि 40 रुपये फ़ी लीटर, यानी 1 लीटर जो है तो 40 रुपये का दूध मिलता है। लेकिन दही जो है वो 60 रुपये और पनीर 200 रुपये फ़ी किलो मिलता है। यानी उतना ही जो है तो 60 रुपये में दही मिलता है, और पनीर जो बनता है वो 200 रुपये में मिलता है, 1 किलो पनीर। ऐसा क्यों है कि दूध जो है वो 1 लीटर 40 रुपये में, दही 60 रुपये में और पनीर 200 रुपये में मिलता है? ये सब दूध ही से बनते हैं, लेकिन इनकी कीमतों में इतना फ़र्क क्यों होता है? ये आप लोगों को समझने की ज़रूरत है कि इतना फ़र्क क्यों होता है। आगे हम देखने वाले हैं कि इन चीज़ों में
فرق جو ہے تو کیوں نظر آتا ہے، الگ الگ فرق، ان کی قیمت کیوں کم اور زیادہ ہوتی ہے؟ ہم جو کام کرتے ہیں وہ کام ہم اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کرتے ہیں، یعنی کھانے کے لیے پیسہ آنا چاہیے، اسی طرح ہمارے کپڑوں کے لیے، تعلیم کے لیے، ہم اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے جو ہے تو کام کرتے ہیں۔ بہت سارے کام ہوتے ہیں جو ڈائریکٹ جو ہے قدرت سے منسلک ہوتے ہیں، جیسے غلہ بانی کرنا، اسی طرح گائے بھینس جانور ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس کو جو ہے تو غلہ بانی کہتے ہیں، یعنی ان کو چارہ وغیرہ کے لیے جو ہے تو دور دراز لے کر جانا، جہاں پر کھیتی ہو یا جہاں پر گھاس پھوس ہو، اسے غلہ بانی کہیں گے۔ اسی طرح ماہی گیری یعنی کہ مچھلیاں پکڑنا، تو مچھلیاں بھی جو ہے تو ڈائریکٹ جو ہے تو ہم سمندر سے، ندیوں سے جو ہے تو پکڑتے ہیں۔ تو یہ دونوں ایسے پیشے ہیں جو ڈائریکٹ قدرت سے منسلک ہے، جڑے ہوئے ہیں۔ دودھ کا پیشہ بھی جو ہے تو قدرت پر منحصر ہے۔ تو ایسے کاموں کو جو ڈائریکٹ قدرت سے جڑے ہو، انہیں جو ہے ابتدائی پیشے کہتے ہیں، یعنی کہ شروعاتی پیشے کہتے ہیں، جنہیں ہم ایک دم اسٹارٹ میں کرتے ہیں، پھر آگے انہی چیزوں سے دوسری چیزیں جو ہے تو بنتی ہے۔ یہی جو ہے تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ ابتدائی پیشے کسے کہا جاتا ہے۔ تو ہمیں سمجھنا ہے کہ ایسے پیشے جو ڈائریکٹ قدرت پر منحصر ہو، انہیں جو ہے تو ابتدائی پیشے کہتے ہیں۔ اب جو چیزیں ہم نے ابتدائی پیشے سے حاصل کی ہے، فار ایگزامپل ہم نے دودھ حاصل کی ہے، تو دودھ کو کسی جگہ پر لایا جاتا ہے اور اس پر مختلف کام کیے جاتے ہیں، ان پر کیمیائی عمل کیا جاتا ہے، ان کو دوسری چیزوں کے ساتھ جو ہے تو ملایا جاتا ہے، جیسا کہ آپ تصویر ہے میں دیکھ رہے ہیں کہ ایک شخص جو ہے تو دودھ کی ڈیری میں اس پر لا کر کیمیائی عمل اس کے اوپر کر رہا ہے، یعنی قدرت سے حاصل ہونے والی پیداوار پر مختلف عمل کر کے اس سے الگ الگ دوسری اشیاء تیار کی جاتی ہے، یعنی دوسری چیزیں جو ہے تو تیار کی جاتی ہے۔ یہ چیزیں دودھ کے مقابلے میں زیادہ دنوں تک رہ سکتی ہے، جیسا کہ اس سے پہلے میں بتایا تھا کہ ایسی کون سی چیزیں ہیں جو دودھ سے زیادہ دنوں تک جو ہے تو رہ سکتی ہے۔ دودھ زیادہ دنوں تک رہ سکتا ہے یا اس سے بنی ہوئی چیزیں زیادہ دنوں تک رہ سکتی ہے۔ تو یہی بات ہے یہاں پر کہ یہ دودھ سے زیادہ دنوں تک اچھی رہتی ہے، خراب جلدی نہیں ہوتی ہے، اور ان کا معیار بھی کچھ بڑا ہوا ہوتا ہے، یعنی یہ اچھی نظر آتی ہے، اچھے لگتی ہے ہم کو، کھانے میں بھی پینے میں بھی اچھا محسوس ہوتا ہے ذائقہ اس کا، اسی وجہ سے ان کی قیمتیں بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اب ان کے اوپر محنت کی جاتی ہے، ان میں مختلف چیزیں ملائی جاتی ہے، یا ان کو جو ہے تو فریج وغیرہ میں رکھا جاتا ہے، ان میں شکر ڈالی جاتی ہے، مختلف ان میں اور مختلف چیزیں ملائی جاتی ہے، تو ان کا ذائقہ اچھا ہو جاتا ہے، ان کا معیار اچھا ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے تو ان کی قیمتیں بڑھ جاتی ہے۔ جیسے دودھ سے بنتا ہے شری کھنڈ، آپ لوگ جو ہے تو تصویر میں اوپر دیکھ سکتے ہیں، شری کھنڈ جو ہے تو نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح مکھن، بیچ والی ایک تصویر میں براؤن کلر میں رکھا ہوا ہے مکھن، لکھا بھی ہے وہاں پر مکھن کے بعد دیکھیں گے آپ لوگ چیز، پیلے کلر کی چیز لکھا ہوا ہے یہاں پر، اسی طرح پاؤڈر دودھ کا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے تو ان سے بنائی جاتی ہے۔ ایسے عمل کو سند کہتے ہیں، ہے نا، ایسے عمل کو صنعت کہتے ہیں، اور یہاں پر یہ چیزیں تیار ہوتی ہے، یہی جو ہے تو یہاں پر بتایا گیا ہے۔ اب ہمیں یہاں پر دیکھنا ہے کہ ثانوی پیشے کسے کہتے ہیں، یعنی دوسرے پیشے۔ اس سے پہلے تو ہم لوگ دیکھ چکے ہیں پہلا پیشہ یعنی ابتدائی پیشے ہم لوگ دیکھے ہیں۔ ابتدائی پیشے یعنی جو پیشے قدرت سے ڈائریکٹ منحصر ہو۔ اب ہمیں ثانوی پیشے دیکھنا ہے، تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچا مال جو ہوتا ہے نا، جو مال کچا ہوتا ہے پھر اس کے اوپر عمل کیا جاتا ہے اور پکا ہوا مال جو ہے تو بنایا جاتا ہے، پکا مال جو ہے تو بنتا ہے اس سے۔
صنعتوں کو بہم پہنچایا جانے والا مال اکثر قدرت سے حاصل ہوتا ہے، یعنی ابتدائی پیشوں سے ہمیں حاصل ہوتا ہے اور اس پر عمل کیا جاتا ہے اور اسے پکا بنایا جاتا ہے۔ صنعت ہمیشہ ابتدائی پیشوں پر منحصر ہوتی ہے، اس لیے ابتدائی پیشوں پر منحصر صنعتوں کو ثانوی پیشے کہتے ہیں، یعنی ایسی صنعتیں جو ٹوٹلی ابتدائی پیشے پر منحصر ہو۔ جیسے دودھ پر اگر کوئی چیز منحصر ہے، دودھ پر کوئی دوسری چیزیں جہاں پر بن رہی ہے وہ ثانوی رہے گی، اور دودھ نکالنا یہ ابتدائی رہے گا۔ ابتدائی یعنی پہلا کام، ثانوی یعنی دوسرا کام۔ تو دودھ نکالنا یہ پہلا کام ہوا اور دودھ سے چیزیں بنانا یہ دوسرا کام ہوا۔ اسی طرح گنا اگانا یہ پہلا کام ہوا اور گنے سے شکر بنانا یہ دوسرا کام ہوا۔ تو اب آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ابتدائی یعنی پہلا کام اور ثانوی یعنی دوسرا کام۔ پہلا کام ڈائریکٹ قدرت سے منسلک ہوتا ہے اور دوسرا کام پہلے کام پر ڈیپینڈ ہوتا ہے، یعنی جب پہلی چیز ہوگی تو ہی دوسری چیز ہوگی نا، یہی جو ہے یہاں پر بتایا گیا ہے۔ اب آپ تصویر میں جیم، دال اور واو کی تصویریں آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوگی۔ یہ کام ابتدائی اور ثانوی پیشوں سے پیداوار سے متعلق ہے، یعنی جب تک پہلا دوسرا کام نہیں ہوگا تو یہ لوگ جو ہے تو تیسرا کام نہیں کر سکتے، ہے نا۔ یہ کام جیسے دودھ کی نقل و حمل، یعنی دودھ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر لے کر جانا۔ پہلی تصویر میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو دودھ یہاں پر لایا گیا ہے، پھر اسے جو ہے تو دودھ کو جمع کیا جا رہا ہے۔ پھر دال والی تصویر میں یعنی دوسری تصویر میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو ٹرک میں بھر کر جو ہے تو ادھر ادھر پہنچایا جائے گا۔ تیسری تصویر میں جو ہے تو دکان پر سامان پہنچ جائے گا، پھر خرید و فروخت ہوگی اس کو لین دین کیا جائے گا اس کا۔ تو یہ تینوں کام جو ہے وہ خدمات انجام دی جا رہی ہے، یہاں پر کوئی چیز بنائی نہیں جا رہی ہے، بلکہ یہاں پر صرف اوپر سے خدمات پیش کی جا رہی ہے۔ تو ایسے پیشے کو ثلاثی پیشے کہتے ہیں اور انہیں ہی جو ہے تو خدماتی پیشے بھی جو ہے تو کہا جاتا ہے۔ یہ کام جو ہے تو ہمیشہ دوسروں کی مدد کرنا کے اوپر ہوتا ہے۔ ان میں اشیاء کی نقل و حمل اور ان کی خرید و فروخت جو ہے تو شامل ہوتی ہے نا۔ تو یہ کام جو ہے تو اس میں کیا جاتا ہے، یعنی ثلاثی پیشے میں۔ پہلے پیشے میں آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے، پہلے میں کوئی چیز حاصل کی جاتی ہے، جیسے دودھ ہے نا، اس کو جو ہے تو حاصل کیا جاتا ہے گائے وغیرہ سے، اور گائے کو، بھینسوں کو چارہ کھانے کے لیے لے کر جانا، یہ پہلا پیشہ ہوا۔ اسی طرح دوسرا ان سے مختلف چیزیں بنانا۔ تیسرا ان چیزوں کو جو ہے تو ادھر ادھر پہنچانا، یہی جو ہے تو ثلاثی پیشہ کہلاتا ہے۔ پہلا ابتدائی، دوسرا ثانوی اور تیسرا ثلاثی پیشہ۔ اس طریقے سے جو ہے تو تینوں پیشے ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ لوگوں کے سامنے جو ہے تو ایک تصویر دی گئی ہے۔ اس تصویر میں کچھ لوگوں نے تو جو ہے تو یہ چیز بنا لی ہے، بہت ساری چیزیں وہاں پر بنائی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، لیکن ایک شخص جہاں یہاں پر جو ہے تو شاید لیڈیز ہے، ہاں، تو وہ کھڑی ہے اور وہ اس چیز کو جو ہے تو جانچ رہی ہے، جو چیز بنائی گئی ہے اس کو جانچ رہی ہے، کسی آلے کی مدد سے، کسی چیز کی مدد سے اس کو چیک کر رہی ہے، اس کی جانچ ہو رہی ہے کہ یہ چیز کتنی صحیح ہے، کتنی اچھی چیز بنائی گئی ہے، یا اس سے کوئی نقصان تو نہیں ہے۔ اب یہ سب چیزوں کو جانچنے کے لیے، معلوم کرنے کے لیے خاص مہارت کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی اس میں بہت اچھا ہونا ضروری ہے آپ کا، تاکہ آپ کو اس چیز کا علم ہو۔ ایسا شخص ہی وہ جانچ کر سکتا ہے۔ لیکن یہ ثلاثی پیشوں کی طرح عام نہیں ہوتا ہے، بلکہ یہ اختیاری پیشے ہوتے ہیں، اور ہر شخص اس کو اختیار نہیں کر سکتا، بلکہ اس کے لیے اس کا اہل ہونا ضروری ہے، یعنی اس کا وہ قابل ہونا ضروری ہے وہ چیز جانچنے کے لیے، یعنی پڑھا لکھا آدمی ہونا چاہیے، اور اس کو مختلف مشینوں کا استعمال کیسے کر کے وہ چیز کو جانچنا ہے، معلوم کرنا ہے، یہ اس کو پتہ ہونا چاہیے
کسی کو بھی جو ہے تو جانچ سمجھ میں نہیں آئے گی، اس کے لیے اس کی اہلیت ضروری ہے۔ ایسے پیشے کو ربعی پیشے کہتے ہیں، ہے نا؟ ہم نے دیکھا پہلے، ابتدائی دیکھا، ثانوی دیکھا، ثلاثی پیشے دیکھا، یہ چوتھا جو ہے تو اس کو ربعی پیشے کہتے ہیں یا اختیاری پیشے بھی کہا جاتا ہے۔ آئیے اب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ تمام خدماتی پیشے ابتدائی پیشے یا ثانوی پیشوں سے براہ راست جڑے ہوں یہ ضروری نہیں ہے۔ جیسا کہ میں ابھی آپ لوگوں کو اس سے پہلے میں بتایا کہ ابتدائی پیشے ہے، پھر ثانوی ہے، پھر ثلاثی ہے، تو یہ پیشے جو ہے تو ایسا نہیں ہے کہ جڑے رہیں گے، ہے نا؟ جیسے فار ایگزامپل ڈرائیور ہے، دھار والا ہے، پولیس ہے، ڈاک ہے، تو پولیس والا ہے، ڈرائیور ہے، دھار والا ہے، یہ لوگ کھیتی باڑی سے کیوں جڑے رہیں گے یا کوئی چیز بنانے والے سے کیوں جڑے رہیں گے؟ ان سے جڑے نہیں رہیں گے، ہے نا؟ تو وہی میں بتا رہا ہوں کہ ثلاثی جو پیشہ رہے گا وہ پہلا اور دوسرے پیشے سے جڑے ہوں یہ ضروری نہیں ہے، یا پہلا یا دوسرے پیشے سے تعلق رکھنے والے لوگ آپس میں جڑے ہوں یہ ضروری نہیں ہے، ڈائریکٹ، یہ سمجھنا ضروری ہے۔ اب دیکھنا ہے ہمیں، غور کرنا ہے، آئیے غور کرتے ہیں، اگر ہم بیمار پڑ جائے تو ہمارا علاج کون کرتا ہے؟ اور آپ لوگ کو پتا ہوگا کہ ہمارا علاج جو ہے تو کون کرتا ہے۔ ہمارے امتحان کے پرچے کون جانچتا ہے، یعنی اس کو چیک کون کرتا ہے؟ ہم جو پرچے دیتے ہیں ایگزام میں جو لکھتے ہیں۔ اور تیسرا، عمارت کا خاکہ یا ڈیزائن کون بناتا ہے؟ یہ آپ لوگوں کو پتہ کرنا ہے کہ عمارت کا خاکہ کون بناتا ہے۔ اس کے بعد مشین کی ایجاد یعنی مشین کو بنانا، دیکھ بھال اور اسے درست کرنے کا کام کون کرتا ہے؟ یہ تمام کام جو ہے تو آپ لوگوں کو معلوم کرنا ہے کہ یہ کام کون کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر ہم لوگ دیکھیں گے شکل نمبر 10.2 جو تصویر دی ہوئی ہے، ہم پیشوں کی درجہ بندی اس سے سیکھیں گے۔ پہلا جو ہے، کیا شکر پیداوار کی صنعت سے جڑے ہوئے درجہ ذیل سوالوں کے جوابات جو ہے تو ہم لوگ یہاں پر تلاش کر سکتے ہیں شکر سے جڑے ہوئے پیشے سے متعلق۔ جیسے ابتدائی سے ربعی پیشوں تک کی درجہ بندی ہم یہاں پر دیکھیں گے۔ ابتدائی پیشہ، ثانوی پیشہ، ثلاثی پیشہ اور ربعی پیشہ، یہ 4 پیشے جو ہے تو یہاں پر دیے گئے ہیں، اس کی درجہ بندی ہم لوگوں کو کرنا رہے گی۔ جیسے ثانوی پیشے کے لیے کون سا خام مال استعمال کیا گیا ہے، یعنی دوسرا جو پیشہ ہے اس کے لیے کون سا کچا مال استعمال کیا گیا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ لوگوں کو تصویر دی گئی ہے، اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ خام مال یعنی کیا۔ خام مال یعنی ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر گنے کا کھیت، یہ کچا مال ہے، تو اس کا استعمال ثانوی پیشے میں یعنی دوسرے پیشے میں ہم کر سکتے ہیں۔ دوسرا پیشہ کون سا؟ شکر بنانے کا، ہے نا؟ شکر بنانے کا جو کام ہے یہ ہمارا دوسرا پیشہ رہے گا، اور پہلا کام جو ہے وہ گنا اگانا۔ تو یہ سمجھ میں آ گیا یہ سوال کہ پہلا جو خام مال ہے وہ گنا ہے اور دوسرا جو ہے وہ شکر بنانا۔ دوسرا دیکھتے ہیں، تیسرا سوال دیکھتے ہیں، ثانوی پیشے سے پیدا ہونے والی اشیاء کون سی ہے؟ اب جو دوسرا پیشہ ہے وہ میں ابھی بتایا، وہ شکر بنانا ہے، گنے سے شکر بنانا ہے، دوسرا پیشہ ہے، تو ہمیں شکر حاصل ہوگی، ہے نا؟ یہ بھی سمجھ میں آ گیا۔ تیسرا، ثلاثی پیشوں میں کون سی خدمات شامل ہے؟ ایک شخص جو ہے تو یہاں پر دیکھو شکر کے بوروں کو اٹھا رہا ہے، یعنی نقل و حمل کر رہا ہے، اور اس کے بعد ایک شکر کو فروخت کر رہا ہے، اس کو بیچ رہا ہے، تو یہ ثلاثی پیشے کہلائیں گے، ٹھیک ہے؟ اور یعنی تیسرے پیشہ کہلائیں گے۔ اور اس کے بعد کون سی تصویر ربعی پیشے سے متعلق ہے؟ وہ پیشے کون سے ہیں؟
اس سے پہلے میں بتایا کہ ربئی پیشے کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی جانچ کرنا، اس کو معلوم کرنا کہ یہ صحیح ہے یا نہیں ہے، کتنی صحیح ہے اور کتنی غلط ہے نا۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ایک دم لاسٹ والی جو تصویر ہے تصویر دی گئی ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ کارخانے میں مشینوں کی جانچ اور دیکھ بھال، یہ جو ہے تو ربئی پیشہ کہلائے گا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ کیا آپ حل کر سکتے ہیں کہ اسی طرح دیگر پیشوں کی زنجیر ہمارے ذہن میں آتی ہے تو اس پر غور کرنا ہے، تصویریں بنا کر آپ لوگوں کو ابتدائی پیشے سے ربئی پیشے تک کی درجہ بندی بھی جو ہے تو آپ کو کرنا رہے گا۔ چاہے تو آپ یہ کتاب کے ذریعے بھی جو دیا ہوا ہے کتاب میں، اس کے ذریعے بھی جو ہے تو یہ کام گھر پر کر سکتے ہیں۔ اب ہمیں یہاں پر غور کرنا ہے کہ ہمارے جو پیشے ہیں ان پر قدرت کے کون سے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ اس کے لیے درج ذیل نکات لیجئے، جماعت پر ان میں بحث کیجئے اور اس پر اپنی بیاض میں 2 پیراگراف آپ کو لکھنا ہے۔ کون سی باتوں پر لکھنا ہے وہ دیکھنا ہے۔ بارش ہی نہیں ہوئی یعنی قحط آ گیا تو کیا؟ طوفان آیا، زلزلہ آیا، غیر موسمی بارش ہو گئی، اچھی بارش ہوئی، بارش بہت ہوئی اور سیلاب آ گیا، اچانک آتش فشاں پھٹ پڑا، سونامی آئی۔ تو غور کیجئے کہ ہمارے پیشوں پر قدرت کے کون سے اچھے اثرات مرتب ہوں گے، ہے نا۔ اس کے لیے درج ذیل نکات لیجئے، جماعت پر ان میں بحث کیجئے اور 2 پیراگراف آپ لوگوں کو لکھنا ہے اس پر۔ تو کون سے اچھے اثرات مرتب ہوں گے اس میں سے وہ آپ کو چننا ہے، سلیکٹ کرنا ہے اور اس پر آپ کو 2 پیراگراف لکھنا ہے۔ یہاں پر میں بتا چکا ہوں، بارش ہی نہیں ہوئی، طوفان آیا، زلزلہ آیا، غیر موسمی بارش ہو گئی، اچھی بارش ہوئی، بارش بہت ہوئی اور سیلاب آیا، اچانک آتش فشاں پھٹ پڑا اور سونامی آئی۔ تو اس میں سے کون سی اچھا ہے جس سے آپ کو فائدہ ہوگا کھیتی باڑی میں، وہ آپ کو نقطہ ایک لینا ہے اتنے میں سے اور اس کے اوپر 2 پیراگراف لکھنا ہے۔ اب ہمیں اور ایک کام کرنا ہے، آئیے عمل کر کے دیکھیں۔ آپ کے ارد گرد پائے جانے والے پیشے کون سے ہیں یہ ہمیں معلوم کرنا ہے۔ اس کے بعد کن پیشوں کی تعداد زیادہ ہے، یعنی لوگ کون سے پیشے زیادہ کرتے ہیں وہ ہمیں معلوم کرنا ہے۔ تیسرا ہے ان پیشوں کے زیادہ ہونے کی وجوہات معلوم کرو کہ کون سی وجہ ہے جس سے یہ پیشے زیادہ ہوتے ہیں، یعنی زیادہ یہ کام کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح آپ کے آس پاس کوئی صنعت جاری ہوگی تو اس کے وہاں جاری ہونے کی وجہ کیا ہے، اس پر بھی آپ کو بحث کرنا ہے۔ قدرتی اور انسانی عوامل کے اثرات پیشوں پر ہوتے ہیں، یہ دیکھیں کہ کیا عوامل کو تلاش کیا جا سکتا ہے، یعنی کون سی چیزیں ہیں جو اثر انداز ہو رہی ہیں، قدرتی چیزیں یا انسانی چیزیں پیشوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ لوگوں کو قدرتی میں بہت سارے ملیں گے، یعنی وہاں کی ہوا، وہاں کا پانی، وہاں کی مٹی، اور انسانی عوامل میں یعنی وہاں پر مزدور آپ کو مل سکتے ہیں کیا، یہ تمام چیزیں جو ہے تو اس میں شامل ہوگی۔ اسی طرح صنعتوں کی وجہ سے ماحول کو ہونے والے نقصانات کی بھی آپ کو معلومات حاصل کرنا ہے کہ صنعتوں کی وجہ سے اس علاقے میں کون سے نقصانات ہو رہے ہیں، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ کرنا ہوگا۔ اب ہم یہاں پر دیکھیں گے کہ انسانی پیشوں کو ہم اس طرح سے درجہ بندی کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا، اوپر والی پہلی تصویر میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس تصویر میں کہ ایک پورا دائرہ بنا ہوا ہے اور اس میں سے بنگلہ دیش میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے کتنے لوگ ابتدائی پیشے، بلو کلر سے جو بتایا گیا ہے وہ ابتدائی پیشے یعنی شروعات کے پیشے، دوسرا ریڈ کلر سے جو بتایا گیا ہے لال کلر سے وہ ثانوی پیشے ہیں، اور تیسرا ہرے کلر سے جو بتایا گیا ہے وہ ثلاثی پیشے ہیں۔ تو آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ کون سے پیشے جو ہے تو لوگ زیادہ کرتے ہیں، اور تمام ملکوں میں جو ہے تو یہ پیشے اختیار کیے جاتے ہیں۔ ان تمام پیشوں سے ہی اندرون ملک اور ملک سے باہر مالی لین دین جو ہے تو ہوتے ہیں۔
इसी लेन देन की बुनियाद पर मुल्क की मुख्तलिफ अशिया की पैदावार और सालाना आमदनी तय होती है कि कितना जो है तो पैसा मिला है। इसके ज़रिए दीगर ममालिक के मुकाबले में किसी मुल्क की तरक्की का अंदाज़ा हम लगा सकते हैं। आप लोग बखूबी जो है तो देख सकते हैं इसके अंदर बांग्लादेश, और आगे हम देखेंगे अभी बांग्लादेश और मुत्तहिदा इमारत के बारे में, तुर्की के बारे में, ये हम आगे वाली तस्वीर में देखते हैं। शक्ल नंबर 10.3 यहाँ पर दी गई है। इसका मुशाहिदा कीजिए आप लोग कि बांग्लादेश है, मुत्तहिदा इमारत है और तुर्की है। ये तीनों ममालिक ने जो है तो अपने मुनक़सिम दायरों से बनी हुई तस्वीर जो है तो अपने सामने पेश है, और इसमें दिया हुआ है कि इब्तदाई पेशे, सलासी पेशे, सब दर्जा बंदी जो है तो यहाँ पर दायरों में की गई है। इन मुनक़सिम दायरों की मदद से हमें जो है तो सवालात के जवाबात भी जो है तो देना रहेंगे। अभी यहाँ पर आप लोग तीनों दायरे जो है तो देख सकते हैं, उसमें क्या बताने की कोशिश की गई है। बांग्लादेश में, मुत्तहिदा इमारत में और तुर्की में ये अलग अलग जो है तो आप लोगों को तस्वीर दिख रही होगी। बांग्लादेश में कितने लोगों ने कौन से पेशे इख्तियार किए हैं, मुत्तहिदा इमारत में कौन से लोगों ने कितने पेशे इख्तियार किए हैं, और तुर्की इस मुल्क में कितने लोगों ने कौन से पेशे इख्तियार किए हैं, ये जो है तो हम अब देखने वाले हैं। यहाँ पर अभी आप लोग तस्वीर भी नज़र आ रही है, सिर्फ ये देखना है कि किस मुल्क में इंसानी आबादी इब्तदाई पेशों से ज़्यादा जुड़ी हुई है। इब्तदाई पेशों को यहाँ पर ब्लू कलर से बताया गया है। तो आप लोग तीनों में देख सकते हैं, तीनों तस्वीर में, कि कौन सा मुल्क जो है इब्तदाई पेशों से ज़्यादा जुड़ा हुआ है। यह आप लोग समझ गए होंगे। जिसका ज़्यादा हिस्सा ब्लू कलर से होगा जो मुल्क का, वो मुल्क जो है तो इब्तदाई पेशों से ज़्यादा जुड़ा हुआ है। दूसरा सवाल ये है कि किस मुल्क में सानवी पेशों में ज़्यादा लोग काम करते हैं। सानवी पेशा यहाँ पर रेड कलर से बताया गया है। तो कौन से मुल्क के लोग ज़्यादा आप लोगों को सानवी पेशे करते हुए नज़र आ रहे होंगे, या आप लोग तस्वीर में भी देख सकते हैं। सानवी पेशा जो बताया जा रहा है वो तुर्की के मुल्क का बताया जा रहा है ज़्यादा, और इब्तदाई पेशा जो है ब्लू कलर का, वो बांग्लादेश का बताया जा रहा है। अब तीसरा सवाल है, किस मुल्क में सलासी पेशे ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। सलासी पेशे यानी तीसरा पेशा, ये ग्रीन कलर से बताया जा रहा है। तो मुत्तहिदा इमारत जो मुल्क है वो ज़्यादातर सानवी पेशे से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ग्रीन कलर वहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रहा है। अब ये बताना है तमाम पेशों में लोगों की तकरीबन एक जैसी तादाद वाला मुल्क कौन सा है। तो आप लोग एक आसानी से बोल सकते हैं कि तुर्की वाला जो मुल्क है, तुर्की मुल्क, उसमें तीनों पेशों से मुताल्लिक लोग हैं। इब्तदाई भी बराबर है, सानवी भी बराबर है और सलासी भी बराबर है। तो यहाँ पर आप लोग ये समझ गए होंगे। अब हमें यहाँ पर देखना है कि किसी मुल्क के सलासी पेशों में नफरी कुव्वत का अगर इस्तेमाल ज़्यादा हो तो इस मुल्क की तरक्की को तरक्की याफ्ता मुल्क जो है तो हम इसे कहेंगे। सलासी पेशे यानी तीसरा पेशा अगर ज़्यादा इख्तियार किया गया हो तो ये मुल्क तरक्की याफ्ता कहलाता है। और अगर इब्तदाई पेशे में नफरी कुव्वत का इस्तेमाल ज़्यादा हो तो इसे तरक्की पजीर मुल्क कहा जाता है। यानी अगर नफरी कुव्वत यानी इंसानी कुव्वत, अगर इब्तदाई पेशे ज़्यादा दिख रहे हैं, यानी इसमें जो लोग हैं वो ज़्यादा काम करते हैं इब्तदाई पेशे में, तो उसे तरक्की पजीर मुल्क कहते हैं। जबकि अगर ज़्यादा सलासी पेशे दिख रहे हैं तो वो तरक्की याफ्ता मुल्क कहलाता है ना। अब आप लोग समझ सकते हैं। और तीनों मुल्क में से तरक्की याफ्ता मुल्क कौन सा है और तरक्की पजीर मुल्क कौन सा है, आप लोग इसकी फहरिस्त जो है तो बनाना रहेगा आपको कि कौन सा मुल्क तरक्की याफ्ता है, कौन सा मुल्क जो है तो तरक्की पजीर है यानी तरक्की कर रहा है। यह आप लोगों को
तीनों को नंबर से बताना रहेगा। इस तरह से ये सबक जो है तो हमारा यहाँ पर ख़त्म होता है, और इसमें मश्क दी हुई है, उसके सवालात के जवाबात है उसके अंदर कुछ, तो वो आप लोगों को करना है, और इसके लिए अपने उस्ताद की मदद भी आपको लेना है, और इस वीडियो को पूरा मुकम्मल देखना है, और अगर कुछ मुश्किलात आती है तो अपने उस्ताद से आपको राब्ता कायम करना है। अल्लाह हाफिज़। उम्मीद करता हूं कि इस सबक के तमाम ही जो पॉइंट्स थे वो आप लोगों को समझ में आए होंगे। इस सबक के आखिर में बहुत सारी मश्क दी हुई है, सवालात के जवाब दिए हुए हैं, आप लोगों का काम जो है तो उसको करना है।